स्टार्ट आपको मैंने होस्ट बना हो भी स्टार्ट। चलिए थैंक यू। तो अब यहाँ पे हमारा जो हम चीज डिस्कस कर रहे थे, तो वो बंदा जो है बेसिकली उसने क्विट कर दिया, उसने टाइम से क्विट नहीं किया। प्रॉब्लम ये था कि जो अनकॉन्शियसली रॉन्ग था, अब उसने जब टाइम शुरू की तो उसने आपकी प्रेजेंटेशन देखी, उसने आपकी ओपीपी देखी। जब उसने ओपीपी प्रेजेंटेशन देखी तो उसके दिमाग को ये बात क्लिक कर गई कि यार, वो कहता है यार मैं जो कर रहा था गए वहां से मैंने कुछ बनाया नहीं, मैंने कुछ अचीव नहीं किया। अब जो वो था ना अनकॉन्शियसली रॉन्ग था, उसके ऊपर एक जर्ब लगी, एक उसके ऊपर क्लिक हुआ। अब वो थोड़ा सा चला, किसकी तरफ चला जी? अनकॉन्शियसली रॉन्ग से वो कॉन्शियसली रॉन्ग की तरफ आया। लेकिन जब यहां तक पहुंचा तो यहां पे उसने काम शुरू किया, ठीक है। तो वो जब घर गया, रिश्तेदारों के पास गया, दोस्तों के पास गया, तो उन्होंने मजीद रेजिस्टेंस की। तो वो बेचारा अब यहां पे आके वो स्टक हो गया। तो वो किस कंडीशन में जा रहा है, वो इस वक्त किन दो चीजों के दरमियान लटका हुआ है? वो अनकॉन्शियसली रॉन्ग से कॉन्शियसली रॉन्ग का जो दरमियानी रास्ता है वो यहां पे रुका हुआ है। ये वो वजह बनती है कि टाइम्स के अलावा अगर बात करें किसी फील्ड के अंदर भी, आप देखें किसी भी फील्ड को देख लें, कोई भी फील्ड अभी नाम ले लें, मैं आपको गिनवा के कह सकता हूं कि हर फील्ड के अंदर क्विटर होते हैं, हर फील्ड के अंदर नाकाम लोग होते हैं, हर फील्ड के अंदर जो लोग छोड़ के जाते हैं, क्विटर होते हैं, वो इन दो कंडीशंस के दरमियान में होते हैं। अब यहां से जो कंडीशन है बेसिकली, अगर बंदे ने यहाँ पे रॉबर्ट टी कावासाकी कहता है क्वांटम जंप, यानी कि क्वांटम कहते हैं ताकत को, झटके वाला जंप, ठीक है। आप किसी चीज को उठाते हैं ना तो वहां पे झटके से आप ताकत लगाते हैं ताकि वो चीज आप उठा लें। इसी तरीके से यहां पे अब उस बंदे को चाहिए था क्वांटम जंप, यानी कि अब मैं इसको नेगेटिव सेंस में नहीं कहता, लेकिन मैं एक लफ्ज यूज कर रहा हूं, यहां पे उसको इस चीज से बगावत करनी पड़ेगी, यानी कि इस कंडीशन आएगा किसकी तरफ? कॉन्शियसली राइट की तरफ आ जाएगा। अब वो कहेगा यार जो मर्जी होता है मैं करूंगा आप काम, अब मैं प्रोस्पेक्टिंग भी करूंगा, मैं टीम बिल्डिंग भी करूंगा, मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग में भी आऊंगा, मैं फिजिकल ट्रेनिंग में भी आऊंगा, ये सारी एक्टिविटीज मैं करूंगा। अब वो उसको लोग कह रहे हैं, ठीक है, अब वो जो है मतलब किसी की बात नहीं सुन रहा, वो करे जा रहा है। अब वो इस कंडीशन से निकल के चौथी स्टेज पे जब जाएगा, जिस स्टेज को कहा जाता है अनकॉन्शियसली राइट, अब वो एक किस लेवल पे पहुंच गया है कि अब वो जो एक्शन करेगा उसका वो सही तीर जो है जाके उसके निशाने पे लगेगा, जो भी एक्शन करेगा उसकी जो गोली है वो जाके निशाने पे लगेगी। अब वो अपनी सक्सेस की तरफ बढ़ना शुरू हो गया। तो ये बात आप सब लोग समझ ले, ये वो लोग होते हैं जो अचीवर होते हैं, जो कि अनकॉन्शियसली रॉन्ग से निकल के कहां पे पहुंच जाते हैं? अनकॉन्शियसली राइट पे। ये लोग अचीवर जाके बनते हैं। ये वो लोग होते हैं, ये किसी हालत के अंदर रुकने वाले नहीं होते हैं। इन्हीं की फिर मिसालें बनती हैं, इन्हीं को लोग फिर ये लोगों के लिए एग्जाम्पल होते हैं, ये फिर चीयर लीडर बनते हैं, फिर ये लोग एग्जाम्पल बनते हैं कि बंदा निकला अनकॉन्शियसली रॉन्ग से और ये अनकॉन्शियसली राइट तक पहुंचा। तो आप सब लोगों का ये सफर है, ठीक है। ये सिर्फ मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ। जब मैंने ये सफर मैंने जब काम शुरू किया तो मेरे दिमाग में तो टोटली ये था कि यार क्या कर लें, यार मकान का किराया पूरा हो जाए तो दैट्स गुड, ये बहुत जबरदस्त है। लेकिन जब मैं टाइम्स में आया तो यहाँ तो बात ही कुछ और ही हो रही थी, कामयाबी की, बड़ी बड़ी बातें, गाड़ियों की। मैं वो बंदा था कि जब मैं सेलमैन था तो मैंने साइकिल रखी हुई थी, सेलमैन जब था तो मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि मेरे पास यार होंडा वीटीआई होगी, और मैंने तो कभी नहीं सोचा था कि मेरे इस्लामाबाद में ये घर होगा करोड़ों का। मैंने तो कभी नहीं सोचा था। ये क्या हुआ कि ये वो मेरे साथ हो गया कि मैं जब टाइम्स के अंदर आया और ट्रेनिंग सिस्टम में बैठा, तो इस ट्रेनिंग ने मुझे क्या किया, मुझे अनकॉन्शियसली रॉन्ग से निकाल के कॉन्शियसली रॉन्ग की तरफ ले आया, और ये फिर जरबे लगती रही, ये क्लिक होता रहा। फिर मैं यहां से निकल के किसकी तरफ आ गया? मैं कॉन्शियसली राइट की तरफ से आ गया, ठीक है। और अब किसकी तरफ हूं?
unconsciously right. اب جو بھی ایکشن ہوتا ہے وہ کامیابی کی اور سکسیس کی طرف ہوتا ہے. اس پروسیس سے آپ نے گزرنا ہے. اب یہاں سے چونکہ بات شروع ہوئی تھی فاؤنڈیشن سے، جب تک آپ اپنی فاؤنڈیشن کو مضبوط نہیں کرتے، ٹھیک ہے، آپ اپنی جو آپ کے دیکھیں جس بندے کے کہتے ہیں پاؤں نہیں مضبوط نا، ٹھیک ہے، وہ بندہ صحیح طریقے سے کھڑا بھی نہیں ہو سکتا. تو آپ کے جو پاؤں ہیں وہ ان ٹائمز کے اندر وہ بیسک 4 چیزیں جو بار بار ریپیٹس ہو رہی ہیں یہ ہے، ان کی طرف ہم نے جاننا ہے، لا محالہ جانا ہے. اب بندہ کہتا ہے یار یہ کام میں نہیں کرتا. آپ دیکھیں کچھ لوگوں کو دیکھیں پروسپیکٹنگ، وہ جدھر جاتے ہیں پروسپیکٹنگ کر رہے ہیں، وہ جدھر جاتے ہیں وہ کلائنٹ ورکنگ کر رہے ہیں. وائی؟ وجہ کیا ہے کہ وہ اب انکانشیسلی رائٹ ہو چکے ہیں، وہ اس لیول تک پہنچ چکے ہیں. آپ دیکھیں آپ آن لائن ٹریننگ کر رہے ہیں سارے، اب آپ میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ریگولر آ رہے ہیں. اب 9:30 ہوتے ہیں تو آپ کے دماغ میں یار 9:30 بجے آن لائن ٹریننگ ہونی ہے، جلدی جلدی آن لائن ہو جائیں. تو کیا ہوا کہ اب آپ اس لیول تک پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. اب آپ کے دماغ میں بات وہ فٹ، اب آپ کا دماغ جو ہے وہ دماغ سیکھ رہا ہے، دماغ سیکھنا شروع ہو گیا، دماغ اس کی طرف چلنا شروع ہو چکا ہے، اس کامیابی کی طرف جانا شروع ہو چکا ہے. آپ دیکھیں ایک بندہ نمازی ہے تو وہ صبح، ایک بندہ جو ہے مطلب کمزور ہے میری طرح، وہ صبح الارم لگا کے سوتا ہے تاکہ یار سویرے نماز پڑھنی ہے 4 بجے، میں 3:30 پونے 4 بجے اٹھ جاؤں پھر میں اہتمام کروں نماز کا. لیکن ایک بندہ ہے جس کا دماغ ٹرین ہو چکا ہے، وہ 4 بجے، وہ 3:30 بجے اٹھ جائے گا، تہجد کے ٹائم اٹھے گا، وہ نماز پڑھ رہا ہوگا، چاہے سردیاں ہوں چاہے گرمیاں ہوں، چاہے اس کی رات کو جگراتا ہو اس کو، پھر بھی اس ٹائم اٹھ جائے گا. بیسیکلی اس کا مائنڈ اس بات پہ ٹرین ہو چکا ہے، وہ اب انکانشیسلی رائٹ ہو چکا ہے. یہ چیزیں ہیں جو ہم نے اپنے اوپر اپلائی کرنی ہیں تمام دوستوں نے، تب جا کے ہماری سکسیس ممکن ہوگی. میں آپ کو ایک ہمیشہ یہ آپ نے، میں نے اس سے میسج بھی کیا، ہمارا جو ٹائمز کا کام ہے یہ صرف میں نے میسج لوگ رینک لے کے گئے یہاں سے 14-15 لاکھ لوگ جوائن ہے پاکستان کے اندر، رینک تو ان کے پاس ہے نا بھائی، تو رینک تو پی وی سے ملا. یار سکسیس کیوں نہیں ملی؟ یار وہ اچیور کیوں نہیں بنے؟ وہ اس لیول تک کیوں نہیں ہے؟ اس کی ایک ہی وجہ ہے. وہ وجہ کیا ہے کہ انہوں نے بیسیکلی یہ جو سفر تھا انکانشیسلی رانگ سے انکانشیسلی رائٹ کا، یہ سفر انہوں نے طے نہیں کیا، اور بیچارے اس کے بیچ کے، اس کے درمیان ہی، ٹھیک ہے، وہ بیچ میں وہ دھوبی کا کتا ہوتا ہے نا، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، اس کو سمجھ نہیں آتی میں گھر مطلب کدھر جاؤں، وہ کنفیوز رہتا ہے. تو اس لیے یہ بات میری آپ کو ایڈوائز ہے کہ آپ اپنے برین کو سکھائیں، یہ اس کو سمجھائیں کہ میں نے کامیابی حاصل کرنی ہے. یہ جو طارق بن زیاد کی مثالیں دیتے ہیں کہ طارق بن زیاد نے کشتیوں کو جلا دیا، یہ کیا کشتیاں جلانا کیا تھا؟ یہ بیسیکلی اس نے اپنے دماغ کو یہ میسج دے دیا تھا کہ اب ہم نے جنگ جیتنی ہے، اب ہم نے یا شہید ہو جانا ہے یا جنگ جیتنی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جب کشتیاں جلا کے چلتے ہیں تو پھر آپ کا دماغ بھی کام کرتا ہے. جب آپ دماغ کو، اپنے برین کو آپشن پہ رکھ دیتے ہیں، دماغ آپ کا آپشنل ہو گیا، آپشنل نا، ٹھیک ہے، آپ نے پلان بنا لیا، پلان اے، پلان بی، پلان سی، تو وہ پھر آپ اس ٹارگٹ کو ہٹ نہیں کر پائیں گے. یہاں پہ ایک لفظ یوز کیا جاتا ہے کہ آپ اپنے ٹارگٹ اور گول کو ٹائم باؤنڈ کریں، ٹائم کے اندر ٹائم لمیٹڈ یعنی کہ ٹائم باؤنڈ کر لیں. وہ ٹائم باؤنڈ بیسیکلی ڈیٹ نہیں ہوتی کہ آپ لکھتے ہیں میں جو ہے 26 جون کو میرا رینک گولڈ ممبر ہوگا، ٹھیک ہے، میں 26 جون 2021 کو میری ماہانہ انکم 1 لاکھ روپے ہوگی. تو یہ ٹائم باؤنڈ آپ نے کر لیا اپنے گول، اس کو یعنی کہ ڈریم کو گول میں کنورٹ کر لیا. بیسیکلی آپ نے یہاں پہ کس کو باؤنڈ کیا ہے؟ اپنے برین کو، اپنے دماغ کو باؤنڈ کر دیا ہے. جس دن آپ نے اپنے دماغ کو کنٹرول کر لیا، آپ دنیا کی ہر چیز کو کنٹرول کر سکتے ہیں، آپ ہر چیز حاصل کر سکتے ہیں. ہمارا دماغ ہی کنٹرول میں نہیں ہوتا. ہمارے مطلب آپ کی سکسیس بالکل تیار ہوتی ہے، بندے کو نہیں ملتی. بندہ سکسیس کو حاصل، کتنے لوگ ہیں جو 7 سٹار پہ ٹائم سے بھاگے ہیں، پلاٹینیم ممبر سے بھاگے ہیں بھائی، ایس ایم سے بھاگے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو ٹائم آیا کیونکہ برین ٹرین نہیں تھا تو وہ اس سے کوئٹ کر گئے. تو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو سکسیس کی طرف نہیں جانے دیتی. تو آپ فرسٹ آف آل جو آپ نے ٹرین کرنا ہے اپنے برین کو، وہ ٹرین کرنا ہے جی آپ نے
کس کو ٹرین کرنا ہے جی؟ ان بیسک چیزوں کو جو آپ کی بنیادی چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی جو بنیادی چیزیں ہیں, نیم لسٹ بنائیں, انویٹیشنز کریں, اور آج سے ہمارا پریزنٹیشن کا جو ٹاپک ہم نے شروع کرنا ہے, ٹھیک ہے, جس کو ہم انشاءاللہ آگے آج ٹائم ہوا تو آج بھی کریں گے, لیکن آج نہیں ٹائم ہوا تو ہم کل اس کو سٹارٹ کر لیں گے. تو یہ باتیں آپ نے نوٹ کرنی ہیں, ان کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے. کامیابی خدا کی قسم بالکل آسان گیم ہے. جتنی آپ مشکلات جو ہیں غربت کے اندر برداشت کرتے ہیں, کامیابی کے راستے پہ برداشت کریں, تو وہاں پہ مشکلات پوری زندگی کے لیے ہیں. یہاں پہ مشکلات چند دنوں کے لیے ہیں, آپ سکسیس کی طرف اور کامیابی کی طرف بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اپنے دماغ کو سکھائیں جی. باڈی صرف پرفارم کرتی ہے. ہمارا جو باڈی ہے, یہ باڈی ہماری اللہ تعالیٰ نے جو بنائی ہے, یہ ٹول ہے, ہمارے ہاتھ پاؤں یہ ٹول ہیں. ان ٹول